फ्रेंड, स्वागत है आपका इनके स्टडी यूट्यूब चैनल पर। बिहार में आपको पता है कि माविन उर्दू मुतरजिम के लिए यानी कि असिस्टेंट उर्दू ट्रांसलेटर के लिए पहले से जो पद थे उसे डबल कर दिया गया है और बहुत जल्द उसका नोटिफिकेशन आना है। इसलिए हम लोग अपनी तैयारी को जारी रखेंगे। सबसे पहले हम लोग पीटी एग्ज़ाम्स के लिए तैयारी करेंगे और पीटी एग्ज़ाम्स में जो उर्दू के कवायद हैं उसमें से वाहिद जमा से अच्छे खासे क्वेश्चंस आते हैं। तो इसलिए आज हम आप लोग के लिए लेकर आए हैं 100 जो इम्पॉर्टेंट वाहिद जमा के ये हैं जिनसे अक्सर पूछे जाते हैं एग्जाम्स में। आइए हम लोग एक एक करके देखते हैं उसको। तो वाहिद कहते हैं सिंगुलर को, यानी वह इसम नाम जो किसी एक चीज़, शख्स या जानवर के लिए इस्तेमाल हो उसे वाहिद कहेंगे। मिसाल के तौर पर जो है किताब, यानी एक किताब की जब जिक्र हो रही हो तो हम कहेंगे कि वह वाहिद है। उसी प्रकार जमा है। जमा में क्या है कि वह इसम जो एक से ज़्यादा चीज़ और ख़ास जानवरों के लिए इस्तेमाल हो उसे जमा कहते हैं। यानी कि प्लूरल नंबर हो गए ये जमा और सिंगुलर नंबर हो गए वाहिद। तो इससे जो सवाल रहते हैं हमारे एग्ज़ाम्स में वो ये रहता है कि कौन कौन से सवाल जो है इससे ज़्यादा इम्पोर्टेंट बनेंगे। आइए हम लोग देखते हैं। तो यहाँ पर जैसे किताब है वाहिद अगर, तो उसके लिए जो जमा होंगे वह किताबें। उसी प्रकार लड़की, लड़कियाँ। उसी प्रकार है लड़का, लड़का के लिए है लड़के। उसके आगे है बच्चा, बच्चा के लिए होता है बच्चे। फिर है दरख्त, दरख्त जो वाहिद है यानी एक दरख्त और उसके लिए जो जमा आता है वह दरख्तें आता है। उसी तरह है कमरा, कमरा एक कमरा की बात है और जो इसके लिए जमा इस्तेमाल होगा वह कमरे। उसी प्रकार उस्ताद है और इसके लिए जो है जमा इस्तेमाल होता है। हम उस्तादों नहीं कहेंगे बल्कि उस्ताद के लिए जमा क्या होता है असातिज़ा। उसके आगे है कलम, कलम के लिए जो जमा होते हैं इस्तेमाल वह कलमे। उसी तरह है छोटा, छोटा के लिए छोटे। और फिर जो परिंदा है, परिंदा के लिए परिंदे। ये सारे जो है वाहिद के लिए जमा इस्तेमाल होते हैं। हम इसमें जो है आपको 100 वाहिद और जमा जो एग्ज़ाम्स के लिए सबसे ज़्यादा इम्पोर्टेंट है वो आपको कराएंगे। इसलिए आपसे रिक्वेस्ट है कि अगर आप हमारे इस चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए और बेल आइकन को दबा लीजिए ताकि हर अपडेट्स आप तक सबसे पहले मिलता रहेगा। अगले देखते हैं आगे जो इम्पोर्टेंट ये वाहिद जमा है। अगला है दीवार, दीवार के लिए जो जमा इस्तेमाल होगा वो दीवारें। उसी तरह है चम्मच, चम्मचें। उसी तरह है कुर्सी, उसके लिए जो इस्तेमाल होगा जमा कुर्सियाँ। छतरी, छतरी के लिए छतरियाँ। दोस्त, दोस्त के लिए दोस्तों। उसी तरह है गुलाब, गुलाब के लिए है गुलाबों। और ये गाड़ी जो वाहिद है उसके लिए जो इस्तेमाल होगा जमा गाड़ियाँ। दरिया के लिए दरियाओं। तो यहाँ पर हम लोग जो है अलग अलग जो इस तरह का ये वाहिद जमा हम लेके आ रहे हैं ताकि आप एक जैसे किसी में भी जो है नहीं बना सकते हैं। जो इम्तहान के लिए सबसे ज़्यादा महत्वपूर्ण होगा वो हम आपको लेकर के आएंगे। सवाल अगला है कि दरवाज़ा, दरवाज़ा के लिए जो जमा इस्तेमाल होगा दरवाज़े। उसी तरह इनाम, इनाम के लिए जो जमा लफ्ज़ इस्तेमाल होगा वह है इनामात। आगे जो है ये स्याह, स्याह के लिए जो जमा इस्तेमाल होगा स्याहियाँ। रंग के लिए रंगों। परिंदा के लिए परिंदे, पीछे भी हालांकि आया था, एक दो हो सकता है, मुमकिन है कि वो रिपीट हो गया हो। अगला है किताब, किताब के लिए जो जमा इस्तेमाल होगा किताबें। और उसके आगे है रकम, रकमें। मेहमान, मेहमानों। उसके आगे है आलिम, आलिम के लिए जो इस्तेमाल होगा वह उलमा। उसी तरह आगे है शायर, शायर के लिए जो जमा इस्तेमाल होते हैं जमा लफ्ज़ वह है शुरा। उसी तरह आगे है हकीम, हकीम के लिए जो जमा लफ्ज़ इस्तेमाल होंगे वह है हुक्मा। और इसी तरह आगे ख़त है, ख़त के लिए जो जमा लफ्ज़ इस्तेमाल होंगे वह है खतूत। उसी तरह आगे है इबादत, इबादत के लिए जो लफ्ज़ जमा इस्तेमाल होंगे वह होंगे इबादात। उसी तरह आगे है दुआ, दुआ के लिए जो जमा लफ्ज़ इस्तेमाल होंगे वह है दुआएँ। आगे है गलती, गलती के लिए जो जमा लफ्ज़ इस्तेमाल होगा वह गलतियाँ हैं। उसी तरह आगे है तशवीर, तशवीर के लिए जो जमा लफ्ज़ इस्तेमाल होगा वह है तशावीर। तशवीर के लिए कौन सा लफ्ज़ जमा इस्तेमाल होगा तशावीर। आगे है कुर्सी, कुर्सी के लिए जो जमा लफ्ज़ इस्तेमाल होंगे वह है कुर्सियाँ। उसी तरह आगे दुकान है, दुकान के लिए जो लफ्ज़ जमा इस्तेमाल होगा वह है दुकानें। उसके आगे है इमारत, इमारत के लिए जो लफ्ज़ जमा इस्तेमाल होंगे वह है इमारतें। मस्जिद के लिए मसाजिद।
اور مدرسہ کے لیے مدارس اور آنکھ کے لیے آنکھیں۔ آگے جو لفظ ہمارے لیے ہے اسکرین پر ہے، دعا کے لیے دعائیں، امید کی جو جمع ہے امیدیں، تقریر کی جمع تقاریر، تحریر کی جمع جو ہے تحریر، یعنی جو ہم لوگ لکھتے ہیں لائن بائی لائن وہ تحریر اسے بولا جاتا ہے۔ تحریر کی جو جمع ہے تحاریر، فصل کی جمع ہے فصلیں، قاعدہ، قاعدہ کی جمع ہے قواعد۔ تو اردو میں ہم لوگ جو قواعد پڑھتے ہیں یعنی جو گرامر بولتے ہیں، یہاں پر قاعدہ دیا رہتا ہے کہ کن لفظوں کا کس طرح سے استعمال کرنا ہے اور صحیح جو استعمال ہے اس کے لیے قواعد جو ہے وہ جمع لفظ ہے۔ اس کے آگے ہے اصول، اصول کا جمع اصول ہی ہوتا ہے۔ مسئلہ، مسئلہ لفظ واحد ہے اور اس کی جو جمع ہے وہ ہوتا ہے مسائل، مسئلہ کی جمع کیا ہوتی ہے مسائل۔ اسی طرح چراغ ہے، چراغ کا جمع جو ہوگا چراغوں۔ اسی طرح آگے ہے قصہ، قصہ کے لیے جو جمع لفظ استعمال ہوں گے وہ ہیں قصے۔ آگے جو لفظ ہے کامیابی، کامیابی لفظ کے لیے جو جمع استعمال ہوں گے وہ ہیں کامیابیاں۔ ہم اس طرح کے لفظ یہاں پر ذخیرہ اکٹھا کیے ہیں جو آپ کے امتحان میں آپ کو بہتر نمبر دلا سکے اور آپ کے لیے جو ہے راہ آسان کر سکے، ویسے لفظوں کا ذخیرہ ہم یہاں پر آپ کے لیے جمع کر کے لائے ہیں۔ اس لیے آپ سے ریکویسٹ ہے کہ اگر آپ چینل پر نئے ہیں تو سبسکرائب ضرور کر لیجئے گا۔ اگلا لفظ ہے حقیقت، حقیقت کی جمع ہے حقائق۔ اس کے آگے جو لفظ ہے نتیجہ، نتیجہ لفظ کا جو جمع ہوگا وہ ہے نتائج۔ اسی طرح مثال ہے، مثال کی جمع مثالیں ہیں۔ اسی طرح تحریک ہے، تحریک کی جو جمع ہے تحاریق، اس کی جمع ہوتی ہے تحاریق۔ اسی طرح عدالت ہے، عدالت کی جمع عدالتیں۔ اسی طرح جو ہے مخلوق ہے، مخلوق کی جو جمع لفظ استعمال ہوں گے وہ مخلوقات، مخلوق کے لیے کون سے لفظ جمع استعمال ہوں گے مخلوقات استعمال ہوں گے۔ آگے ہے مومن، مومن کے لیے جو لفظ جمع استعمال ہوں گے وہ ہے مومنین، مومنین لفظ جو ہیں مومن کے لیے جمع کے روپ میں استعمال ہوں گے۔ حکم کی جمع احکام، حکم کی جمع کیا استعمال ہوگا حکم کی جمع استعمال ہوگا احکام۔ اسی طرح کافر کی جو لیے جو جمع لفظ استعمال ہوگا وہ ہوگا کفار۔ آگے ہے زوان، زوان کے لیے جو لفظ جمع استعمال ہوگا جوانوں۔ قوم کے لیے جو لفظ جمع استعمال ہوگا وہ اقوام ہوگا۔ اسی طرح تاریخ ایک لفظ ہے، تاریخ کے لیے جو لفظ جمع استعمال ہوگا وہ تواریخ ہے۔ حادثہ، حادثہ لفظ کے لیے جو جمع لفظ استعمال ہوگا وہ حادثات ہوگا۔ آپ ہمارے ساتھ ساتھ پڑھیے گا اور پھر آپ اس کو ریپیٹ کیجیے گا تو ہم امید کرتے ہیں کہ آپ کو اس ویڈیو کے بعد اس میں جو 100 لفظوں کا جو ہم ذخیرہ لے کر کے آئے ہیں، ہم یقین کریں گے کہ یہ 100 لفظ آپ کے ایگزامس میں اگر ان میں سے کسی لفظ کا جمع یا جمع سے واحد پوچھا جائے تو آپ اس میں کنفیوز نہیں ہوں گے اور وہ آپ کو صحیح نمبر دلا پائیں گے۔ وعدہ لفظ کے لیے جو جمع استعمال ہوتے ہیں وہ وعدے ہیں۔ اسی طرح مشکل لفظ کے لیے مشکلات ہیں اور عادت کے لیے عادات ہے۔ اسی طرح فریاد، فریاد لفظ کی جو جمع ہوتی ہے وہ فریادیں۔ فخر کی جمع فخریں۔ اسی طرح جو ہے قربانی کی جمع جو ہے وہ قربانیاں ہیں۔ آگے جو لفظ ہے تحفہ، تحفہ کے لیے جو لفظ جمع استعمال ہوگا وہ تحائف ہوگا۔ اور اسی طرح نصیحت کے لیے جو لفظ جمع استعمال ہوگا وہ نصائح، نصائح استعمال ہوگا۔ موقع لفظ کے لیے جو جمع استعمال ہوگا وہ مواقع، موقع لفظ کے لیے کیا استعمال ہوگا مواقع۔ حاجت کے لیے حاجات۔ اور اسی طرح جو ہے آفت لفظ کے لیے جو جمع استعمال ہوں گے وہ آفات استعمال ہوں گے۔ تجارت لفظ کے لیے جو جمع استعمال ہوگا وہ تجارتیں۔ اس کے آگے ہے امانت، امانت کی جو جمع ہوگا وہ ہوگا امانتیں۔ اور شہادت کی جمع شہادتیں، شہادت کی جمع کیا ہوگی شہادتیں۔ اسی طرح انسان کی جمع انسانوں، انسان کی جمع کیا ہوگا انسانوں۔ آگے ہے حیوان، حیوان کے لیے حیوانات۔ اسی طرح آگے جو ہے جھیل ہے، جھیل لفظ کے لیے جو جمع استعمال ہوں گے وہ ہوں گے جھیلیں۔ تالاب کے لیے تالاب، پہاڑ کے لیے پہاڑوں، جنگل کے لیے لفظ جمع جنگلوں، صحرا کے لیے جو لفظ جمع استعمال ہوں گے وہ صحراؤں ہیں۔ اسی طرح پرچہ کے لیے پرچے، سبق کے لفظ جمع اسباق، سبق کا کیا ہوگا اسباق۔ اسی طرح جملہ کے لیے جملے، لفظ کا جو جمع ہوگا وہ الفاظ ہوگا۔ اسی طرح جو ہے کتابچہ کے لیے کتابچے، کتابچہ یعنی چھوٹی کتاب کے لیے جو ہے وہ کتابچے استعمال ہوں گے۔ آگے ہے عالم کے لیے جو ہے علماء،
عالم کے لیے علماء، فقیہ کے لیے جو ہے فقہا، اور اس کے بعد آگے ہے حدیث، حدیث کی جو جمع ہے احادیث، حدیث کی جمع کیا ہوگی احادیث، کتب کے لیے کتاب کی جمع کتب، اور یہ سورہ کی جمع سور، اس کے آگے ہے جو ہے آیت کی جمع آیات، نیکی کی جمع نیکیاں، عبادت کی جمع جو ہے عبادات، اور دعا کے لیے دعائیں، اور پھر عمل کے لیے اعمال۔ اس طرح جو 100 لفظوں کا ذخیرہ تھا جو ہم لوگ ابھی کمپلیٹ کیے ہیں، اور ان 100 لفظوں میں سے اگر کوئی لفظ آپ کے لیے ایگزامز میں آتے ہیں، اگر واحد سے جمع یا جمع سے واحد، تو ہم یقین کرتے ہیں کہ آپ ان لفظ کو صحیح کر کے آئیں گے اور آپ اپنے امتحان میں اس سے فائدہ اٹھا پائیں گے۔ اس لیے دوستو چلتے چلتے آپ سے پھر ہم ریکویسٹ کرتے ہیں، گزارش کرتے ہیں کہ یدی آپ ہمارے چینل پر نئے ہیں تو ضرور سبسکرائب کر لیجئے، اور ساتھ ہی ساتھ بیل آئیکن کو دبا لیجئے تاکہ اگلا کوئی بھی اپڈیٹس آئے تو سب سے پہلے آپ